اچھا جی صاحب کو اور ان کے ساتھ سابق وزیر اعظم پاکستان محترم جناب شاہد خاقان عباسی صاحب، میں گزارش کروں گا شاہد خاقان عباسی صاحب سے، محمود خان اچکزئی صاحب سے۔ ساتھ قابل احترام پروفیسر ساجد پیر صاحب، اب نکلیں گے سب اور ان کے ساتھ اب نکلیں گے ان گلیوں میں محترم پکاریں گے شاہ اویس نورانی صاحب، ایک توانا آواز ہمارے اسلاف کے بیٹے شاہ اویس نورانی صاحب۔ میں سب مہمانوں کا مشکور ہوں، ساتھ چلیے فیصل نصیب لا چکے ہیں، اکتوبر کے دن میدان دھوبی گھاٹ چلیے فیصل با۔ میں ویلکم کرتا ہوں محترم جناب احسان اقبال صاحب، سیکرٹری جنرل پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان، بھرپور تالیوں سے ایک نعرہ لگا استقبال کیجیے احسان اقبال صاحب کا۔ عزت دو ووٹ کو، عزت دو ووٹ کو، عزت بھائیوں ووٹ کو۔ ابھی مجھے بتایا گیا ہے کہ قوم کی بیٹی چاروں صوبوں کی آواز محترمہ مریم نواز صاحبہ جلسہ گاہ کی طرف چل پڑی ہے، اور چند لوگوں بعد آپ کے درمیان موجود ہوگی۔ چلا چل چلا چل ہاتھ میں لے کر ہاتھ دینے۔ اب میں خوش آمدید کہہ رہا ہوں صوبائی صدر فیصل آباد کے بیٹے، جس کی جرأت اور بہادری کی وجہ سے آج فیصل آباد کا نام پہچانا جا رہا ہے۔ میری مراد لانا ثناء اللہ خان۔ دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، بازی کو سنانا چاہتا ہوں، بازی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت ووٹ۔ آج فیصل آباد والوں، ابھی کل کی بات ہے کہ جب فیصل آباد کی پہچان سوتر تھا، کپڑا تھا، آج فیصل آباد کی پہچان رانا ثناء اللہ خان ہے۔ آپ کے اور میرے شیر دل ساتھی وہ بھی اسٹیج پر تشریف لا چکے ہیں، پاکستان اور پی ڈی ایم کی مرکزی قیادت آپ کے درمیان ہے۔ میں اپنے بھائی فقیر حسین ڈوگر صاحب کو، حامد رشید صاحب کو، میئر فیصل آباد کو، اپنے بھائی رانا علی عباس خان ایم پی اے کو، میاں عبد المنان صاحب کو، فیصل آباد ڈویژن کے صدر محترم حاجی اکرم انصاری صاحب کو، اپنے اپنے جلوسوں کے ساتھ جلسہ گاہ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ مرکزی ناظم اعلی جمعیت اہل حدیث، میرے اور آپ کے بڑے جناب حافظ عبد الکریم صاحب،
حافظ عبد الکریم صاحب وہ بھی تشریف لا چکے ہیں اور میں خوش آمدید کہتا ہوں